کی مہنگی ترین گاڑیاں۔ ناظرین، دنیا میں لوگ بڑے بڑے اور مہنگے مہنگے شوق پالتے ہیں، اور ان مہنگے شوقوں کو پورا کرنے کے لیے انسان کا امیر و کبیر ہونا بھی ضروری ہے۔ لیکن دنیا میں بعض چیزیں اتنی مہنگی بھی ہوتی ہیں کہ دنیا کے امیر ترین افراد بھی ان سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور یہ صرف چند خاص لوگوں کی دسترس تک محدود ہو جاتی ہیں، جیسے دنیا میں موجود بیش قیمت گاڑیاں۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ دنیا میں ایسی مہنگی اور بیش قیمت گاڑیاں بھی موجود ہیں جن کو خریدنے سے امیر لوگ بھی قاصر ہیں۔ ان گاڑیوں کی قیمتیں سن کر یقیناً آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اردو نیوز چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے بیل آئیکون کو دبائیں تاکہ ہماری معلوماتی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے موصول ہو سکیں۔ دنیا کی سب سے مہنگی گاڑی کا نام ہے رولز رائل سویفٹ ٹیل۔ اس گاڑی کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کا ڈیزائن پرانی گاڑیوں کو مد نظر رکھ کر بنایا گیا ہے۔ اس گاڑی کا پورا انسٹرکچر ہاتھ سے بنایا گیا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ رولز رائل کمپنی گزشتہ کئی سالوں سے راجاؤں، مہاراجاؤں اور دنیا کے امیر ترین خاندانوں کے لیے گاڑیاں بنا رہی ہے؟ اس بیش قیمت گاڑی کا بھی صرف ایک ماڈل بنایا گیا ہے اور اس کو خریدنے والے کا نام خفیہ رکھا گیا ہے۔ یہ گاڑی باہر سے زیادہ اندر سے خوبصورت ہے۔ اس گاڑی کی قیمت 13 ملین ڈالرز ہے، جو پاکستانی 1 ارب 65 کروڑ روپے کے لگ بھگ ہے۔ دنیا کی سب سے مہنگی گاڑیاں واقعی ذہن سازی کرنے والی مشینیں ہیں۔ یہ رولنگ آرٹ کی عملی کارکردگی کا شاندار مظاہرہ ہیں۔ سڑک پر رواں دواں کار اگر تیز رفتار ہو تو دیکھنے میں خوبصورت اور جداگانہ انداز رکھتی ہے، یقیناً سب کی توجہ اپنی جانب بھی کھینچ لیتی ہے۔ لیمبرگنی وینینو۔ لیمبرگنی وینینو کا شمار بھی دنیا کی مہنگی ترین گاڑیوں میں ہوتا ہے۔ لیمبرگنی دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں بنانے کے لیے بہت مشہور ہے۔ اس گاڑی کی سب سے اہم خصوصیت کی بات کی جائے تو وہ اس کی خوبصورتی ہے، جو دیکھنے والوں کو نظر ہٹانے کا موقع نہیں دیتی۔ اسے دیکھ کر ایسا گما ہوتا ہے جیسے اس کا تعلق کسی اور سیارے سے ہے۔ جب یہ گاڑی سڑک پر فراٹے بھرتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ راکٹ زمین پر چل رہا ہے۔ اس کار کا ڈیزائن ایرونائکس کو ذہن میں رکھ کر بنایا گیا ہے۔ اس کی باڈی کاربن فائبر سے بنائی گئی ہے۔ اس کے انجن میں 750 bhp کی طاقت موجود ہے۔ اس کی رفتار 350 mph ہے۔ دنیا میں صرف 5 لوگوں کے پاس یہ کار موجود ہے۔ اس کی قیمت کو سن کر یقیناً آپ یہی کہیں گے کہ واقعی اسے دنیا کے 5 امیر ترین افراد ہی خرید سکتے ہیں۔ اس کی قیمت 4.5 ملین ڈالرز ہے، جو پاکستانی 55 کروڑ 35 لاکھ روپے بنتی ہے۔ میکلیرن P1 GTR۔ مارچ 2015 میں اس کا پہلا ورژن لانچ کیا گیا جسے ہاتھوں سے بنایا گیا تھا۔ اس کا طاقتور انجن 1000 hp کی طاقت رکھتا ہے۔ اس کی رفتار 362 mph ہے۔ اس کے لیفٹ بلاک میں الیکٹرک موٹر بھی موجود ہے۔ اس طرح کی صرف 43 گاڑیاں بنائی گئی ہیں۔ گاڑی کو خریدنے والے کو اسپیشل ڈرائیونگ کی تربیت حاصل کرنا پڑتی ہے۔ جب یہ سڑک پر چلتی ہے تو سب کو اپنی جانب متوجہ کر لیتی ہے۔ اس کی شاندار آواز 1 میل دور سے بھی سنائی دینے لگتی ہے۔ اس کی قیمت سن کر بھی آپ لازمی پریشان ہوں گے۔ 4.36 ملین ڈالرز کی مالیت کی گاڑی پاکستانی 55 کروڑ 62 لاکھ روپے میں آپ کی دسترس میں بھی ہو سکتی ہے۔ کیو موٹرز لائکن ہوپر۔ یہ گاڑی اپنے منفرد اسٹائل کی وجہ سے زیادہ مشہور ہے۔ یہ اطالوی انجینئرز کی مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس گاڑی کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے دروازے ہر طرف کھلتے ہیں۔ 2.7 سیکنڈ میں یہ 100 mph کی رفتار کو چھو لیتی ہے۔ یہ کار دیکھنے میں بہت شاندار ہے اور بے انتہا خوبصورت بھی۔ اس کار کا کلر کمبینیشن بہت زبردست ہے۔ اس کی قیمت ہے 3.4 ملین ڈالرز، یعنی 41 کروڑ 42 لاکھ پاکستانی روپے۔ ایسٹین مارٹن ولگیری۔ 1130 hp کی طاقت رکھنے والی یہ کار طاقتور انجن رکھتی ہے۔ یہ گاڑی دیکھنے میں بہت حسین اور بہت خوبصورت ہے۔ یہ گاڑی اپنی جسامت کے لحاظ سے زمین سے لگی ہوئی ہے۔ یہ دنیا کی واحد ہائی اسپیڈ اسپورٹس کار ہے جسے سڑک پر چلنے کی اجازت ہے۔ اس کو چلانے کے لیے بھی باقاعدہ ٹریننگ لینی پڑتی ہے۔ ٹویوٹا کانسیپٹ۔
اس کار کو جاپان کی سب سے بڑی کمپنی نے تیار کیا ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس گاڑی میں ہر قسم کی ٹیکنالوجی موجود ہے۔ اس کے دروازے اوپر کی جانب کھلتے ہیں اور سب سے بڑھ کر اہم بات یہ ہے کہ اس کو چلانے کے لیے آپ کو کسی ڈرائیور کی ضرورت نہیں۔ آپ کو بس اپنی منزل کے بارے میں کار کو بتانا ہے اور وہ خود بخود آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دے گی۔ گاتی ڈیوو، اس تیز رفتار کار کا پاورفل انجن 1500 ہارس پاور سے بھرپور ہے۔ اس کی رفتار 380 میل فی گھنٹہ ہے۔ کمپنی نے صرف 40 گاڑیاں لوگوں کی ڈیمانڈ پر بنائی ہیں۔ اس کی قیمت بھی 5.5 ملین ڈالرز ہے۔ یہ بہت دلکش اور دیکھنے میں بہت ہی شاندار ہے۔ اور آخر میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ دنیا کی سب سے مہنگی کار کے بارے میں، جسے 2019 کے جینوار کار شو میں پہلی بار پیش کیا گیا تو دیکھنے والے حیران رہ گئے۔ اس کار کی جدت اور اس کا ڈیزائن سب کے لیے حیران کن ہے۔ اسے بکاٹی کمپنی کے مالک کے بیٹے نے خود ڈیزائن کیا۔ اس کی انجن کی طاقت 1500 ہارس پاور ہے۔ اس کا صرف ایک ہی ماڈل مارکیٹ میں پیش کیا گیا جسے فوراً خرید لیا گیا، لیکن اس کو خریدنے والے کا نام خفیہ رکھا گیا ہے اور اس کے بارے میں کوئی ابھی تک کچھ بھی نہیں جانتا۔ اس کی قیمت 18 ملین ڈالرز ہے۔ یقیناً اس کی قیمت امیر ترین افراد کے لیے بھی بہت پریشان کن ہے۔ ناظرین، آپ کو ان خوبصورت اور بیش قیمت گاڑیوں میں سے کون سی گاڑی پسند آئی اور ان میں سے آپ کون سی خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس امید کے ساتھ کہ ویڈیو دیکھ کر آپ بھی حیران ہوں گے، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے اردو نیوز چینل۔